अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं उम्मे बिलाल हूँ और आप नूर टीवी अटक देख रहे हैं। सबसे पहले तो मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ उन तमाम अपने नए व्यूवर्स की, नए सब्सक्राइबर्स की, जिन्होंने इस मिलाद सीज़न में हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया और उन्होंने हमारे काम को लाइक किया। अभी मिलाद का सिलसिला जारी है। जितनी महफ़िल हमने की थी, अभी कुछ बहुत सी शानदार महफ़िल अपलोड होने के लिए रहती हैं, लेकिन नया सिलसिला शुरू हो गया है दरमियान में, तो अब लाजिम है कि हम गाहे गाहे उसको भी वक्त दें। और ये जो दूसरा सेटअप हमारा स्टार्ट हुआ है, इसमें भी आप हमारे हम कदम हम सफ़र रहें। हमारा उम्रा अल्हम्दुलिल्लाह कंफर्म हो गया है और 26 जनवरी को हमारी फ़्लाइट है अल्हम्दुलिल्लाह। इस पर वर्किंग हो रही थी, तो मैं इंतज़ार कर रही थी कि हमें कोई कंफर्मेशन मिले तो उसके बाद आपको इस खुशखबरी जो आपको सुनाई जाए, और इस सफ़र में भी आपको मिलाद के सफ़र की तरह कदम ब कदम साथ रखा जाए। बहुत सारी खूबसूरत महफ़िल मिलाद की अपलोड होने के लिए अभी मुंतज़िर हैं। इंशाल्लाह मैं अभी उन्हें आगे मज़ीद अपलोड करूँगी। लेकिन आज का जो छोटा सा मिलाद आप सुनने जा रहे हैं, ये जो व्लॉग देखने जा रहे हैं, ये उम्रे के सफ़र की तैयारी का आगाज़ है और इसमें भी आपको हमारे साथ ही रहना है। ये वो फीलिंग्स हैं जो अगर आप उम्रा करके आ गए हैं तो ये आप पर गुजरी होंगी, और अगर आपने जाना है तो आप इन फीलिंग्स से गुजरेंगे। मैं 2011 से अल्हम्दुलिल्लाह लेडीज़ के लिए उम्रा ग्रुप ऑर्गेनाइज़ कर रही हूँ, और हर साल अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सी ख़वातीन मेरे साथ, सिंगल लेडीज़ ज़्यादा होती हैं, फैमिलीज़ भी हम लेकर जाते हैं, लेकिन ज़्यादातर हमारे साथ सिंगल लेडीज़ होती हैं। अल्हम्दुलिल्लाह ये शर्फ़ अल्लाह की रहमत से मुझे नसीब है कि मैं ख़वातीन को भेजती नहीं हूँ, बल्कि मैं उनके साथ जाती हूँ, उनके साथ रहती हूँ और उनको साथ लेकर वापस आती हूँ। हमारी एक छोटी सी प्रॉपर टीम है और हम टीम वर्क के साथ लोगों को अपने साथ ले जाने वाले लोगों को फैसिलिटेट करते हैं। वहाँ उम्रे के सफ़र में उनको हर तरह गाइड करते हैं। और ऑब्वियसली उम्रा भी एक पूरा लेसन है जिसका आपकी किसी भी डिग्री से कोई वास्ता नहीं है। इसके लिए आपको उम्रा करने के लिए आपको एक प्रॉपर गाइडर की ज़रूरत होती है, जो हर वक्त आपको ये बताए कि अभी आपने क्या कर लिया है और क्या करना है। कम से कम 3 उम्रे आप किसी की रहनुमाई में करें तो फिर आपसे कोई गलती नहीं होती और कोई भी फ़र्ज़ या वाजिब आपसे छूटता नहीं है। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये सादत हमें नसीब है मिलाद पाक की बरकत से। जब मिलाद हो रहे होते हैं ना, तो हम लोगों को साथ साथ अनाउंसमेंट्स दे रहे होते हैं कि दिसंबर के एंड में या जनवरी के स्टार्ट में हमारा ग्रुप जो है वो निकलेगा उम्रे के लिए। तो साथ साथ उम्रे के लोग हमारे पास आना शुरू हो जाते हैं। अभी 24 नवंबर को अल्हम्दुलिल्लाह हमारे मिलाद ख़त्म हुए हैं और अल्हम्दुलिल्लाह ये जो हमने फ़र्स्ट स्लॉट उठाया था उम्रे का, हमारा वो ख़त्म हो चुका है। हम अब सेकंड स्लॉट पर काम कर रहे हैं। 50 जो हमने का स्लॉट उठाया था वो हमारा ख़त्म हो गया और अब हम सेकंड स्लॉट पर काम कर रहे हैं। आप में से कोई भी अगर उम्रे के लिए जाना चाहता है या आप उम्रे पर गए हुए हैं, मेरा व्हाट्सअप 03225718 पर मौजूद है, और आप बाखुदा मुझे जिस वक्त भी मैसेज करके उम्रे से मुतालिक कुछ भी मालूमात लेना चाहें। स्पेशली आप ख़वातीन गलती ना करें। गलती करने से बहुत बेहतर है कि आप अपना शक दूर कर लें, क्योंकि वहाँ जो गलती आप कर आते हैं उसकी तलाफ़ी पाकिस्तान में नहीं हो सकती। आपको वापस वहीं जाना पड़ता है उस गलती की तलाफ़ी करने के लिए। इसलिए कोशिश करें कि शक में पड़ने के बजाय पूछ लें, ताकि आपको क्लियर हो जाए कि आपको क्या करना है और क्या नहीं करना है। हम भी पूरे साल के सफ़र के बाद जब ये घड़ियाँ आती हैं ना, जिन घड़ियों में कन्फर्मेशन होता है कि अल्हम्दुलिल्लाह हम अब बस उम्रे के लिए निकलेंगे, उन घड़ियों में जो हमारे दिल की कैफियत होती है वो हमारे परवरदिगार को ही पता होती हैं। सारा साल बहुत सारी गलतियाँ, कोताहियाँ हो जाती हैं, काम में खामियाँ होती हैं, कमियाँ होती हैं, गुनाह होते हैं, बहुत सारा कुछ होता रहता है और दिल को धड़का लगा रहता है कि पता नहीं इस साल हाज़िरी के लायक मुँह होगा या नहीं होगा। मगर मेरे करीम इतने करीम हैं, वो रहमान है, ये रहीम है, वो भी करीम है, ये भी करीम है, दोनों निभा लेते हैं और फिर से बुला लेते हैं। 26 जनवरी हमारी फ़्लाइट कन्फर्म्ड है अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह इससे आसानियाँ करे और अल्लाह ताला हम सबको बार बार इस मुबारक हाज़िरी की तौफ़ीक और सआदत अता फ़रमाए। ये जो आज का मिलाद है ना, इसमें 2 कलाम हैं हमारे पास। एक कलाम जो है ये जब हम हाज़िरी के लिए वहाँ पहुँचेंगे तो ये पहला कलाम है जो वहाँ के लिए लिखा गया है।
اور یہ گناہگاروں کو در پہ حاضری کی مدینے سے اجازت مل گئی ہے، گناہگاروں کو در پہ حاضری کی مدینے سے اجازت مل گئی ہے، ہزاروں وسوسے تھے میرے دل کو مگر اب جیسے راحت مل گئی ہے، گناہگاروں کو در پہ حاضری کی مدینے سے اجازت مل گئی ہے، ہزاروں وسوسے تھے میرے دل کو مگر اب جیسے راحت مل گئی ہے، میں پھر سے دیکھ پاؤں گی نظارے وہ گنبد جاں فضا اونچے منارے، میں پھر سے دیکھ پاؤں گی نظارے وہ گنبد جاں فضا اونچے منارے، سنہری جالیوں پر حاضری کی ہنسی تر پھر سے ساعت مل گئی ہے، ہزاروں وسوسے تھے میرے دل کو مگر اب جیسے راحت مل گئی ہے، وہ میٹھا سا سکون وہ ٹھنڈی راتیں وہ آنسو اور وہ آقا سے باتیں، ہزاروں بخت جس کے منتظر ہیں مدینے سے وہ دعوت مل گئی ہے، اور خدا بس خیر سے وہ وقت لائے یہ آنکھیں پھر سے دیکھیں سبز سائے، تھی چاہت جن نظاروں کی نظر کو نگاہوں کو وہ چاہت مل گئی ہے، گناہگاروں کو در پہ حاضری کی مدینے سے اجازت مل گئی ہے، گناہگاروں کو در پہ حاضری کی مدینے سے اجازت مل گئی ہے، ہزاروں وسوسے تھے میرے دل کو مگر اب جیسے راحت مل گئی ہے، ہزاروں وسوسے تھے میرے دل کو مگر اب جیسے راحت مل گئی ہے، میں پھر سے دیکھ پاؤں گی نظارے وہ گنبد جاں فضا اونچے منارے، سنہری جالیوں پر حاضری کی سنہری جالیوں پر حاضری کی ہنسی تر پھر سے ساعت مل گئی ہے، ہنسی تر پھر سے ساعت مل گئی ہے، مدینے سے اجازت مل گئی ہے، مدینے سے اجازت مل گئی ہے، وہ میٹھا سا سکون وہ ٹھنڈی راتیں وہ آنسو اور وہ آقا سے باتیں، ہزاروں بخت جس کے منتظر ہیں، ہزاروں بخت جس کے منتظر ہیں، مدینے سے وہ دعوت مل گئی ہے، مدینے سے وہ دعوت مل گئی ہے، مدینے سے اجازت مل گئی ہے، مدینے سے اجازت مل گئی ہے، خدا بس خیر سے وہ وقت لائے یہ آنکھیں پھر سے دیکھیں سبز سائے، تھی چاہت جن نظاروں کی
چاہت مل گئی ہے، نگاہوں کو وہ چاہت مل گئی ہے، نگاہوں کو وہ چاہت مل گئی ہے، مدینے سے وہ دعوت مل گئی ہے، گناہ گاروں کو در پہ حاضری کی، مدینے سے اجازت مل گئی ہے، ہزاروں وسوسے تھے میرے دل کو، مگر اب جیسے راحت مل گئی ہے، مدینے سے اجازت مل گئی ہے، مدینے سے اجازت مل گئی ہے۔ یہ جو آج کا دوسرا کلام ہے نا، جب ہم مدینہ شریف جاتے ہیں نا تو مسجد نبوی میں ہوٹل ہمارے جو ہوتے ہیں وہ بلال مسجد والی سائڈ پر ہوتے ہیں نا، تو بلال مسجد والی سائڈ سے جو گیٹ لگتا ہے نا مسجد نبوی کو، اس کا نمبر 365 ہے۔ تو مسجد نبوی کی جتنی باؤنڈری ہے نا، وہاں انہوں نے باہر ساری باؤنڈری کو نا گرین کلر کے پلرز ہیں اور اس پہ گولڈن کلر کے چھوٹے چھوٹے سے انہوں نے گنبد سے لگائے ہوئے ہیں، اس کے ساتھ انہوں نے پوری مسجد نبوی کی ساری بیرونی باؤنڈری کو اسی کے ساتھ گھیرا ہوا ہے نا۔ تو میں جب ہم وہاں حاضر ہوتے ہیں نا پورے 1 سال کے بعد، جب اس جگہ پہ جب ہم پاؤں رکھتی ہوں نا جب تو میں اندر ایسے ڈائریکٹ مسجد نبوی میں منہ اٹھا کے نہیں جاتی ہوں، میں ان پلرز کے پاس کھڑی ہو جاتی ہوں اور ان خوبصورت سنہری اور سبز پلرز کے پاس کھڑے ہو کے میں وہاں حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے اجازت لیتی ہوں اور پوچھتی ہوں کہ یا رسول اللہ اس گنہگار کو اپنی مسجد میں داخلے کی اجازت عطا فرمائے۔ اور آپ کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کریم ہے نا، کسی بھی مہمان کو روکتے تو نہیں ہے نا، سبھی کو اجازت دیتے ہیں، مجھے بھی مل جاتی ہے۔ پھر میں پاؤں اندر رکھتی ہوں۔ پورے 1 سال کے بعد جب مسجد نبوی کے صحن میں حاضری کی اجازت ملتی ہے تو جو حالات ہوتے ہیں نا، دل کی جو حالت ہوتی ہے، یہ وہ جو اب یہ دوسرا والا کلام ہے نا، یہ وہ ایک لمحہ ہے جس ایک لمحے میں میں وہاں کھڑے ہو کے اپنے کریم سے پوچھتی ہوں کہ مجھے اندر آنے کی اجازت عطا فرمائیں گے، آپ مجھے اندر آنے کی اجازت دیں تاکہ میں اندر پاؤں رکھوں۔ نبی کے صحن میں پہلا قدم ہو، اجازت مانگ کر اندر بڑھاؤں، محبت سے کہیں آؤ نہ بیٹی، بمشکل چیخیں اپنی روک پاؤں، میرے آقا مجھے کیوں بھیجتے ہیں، جدائی اتنی لمبی کھینچتے ہیں، میرے آقا مجھے کیوں بھیجتے ہیں، جدائی اتنی لمبی کھینچتے ہیں، اگر میں مر گئی دوری میں آقا، اگر میں پھر نہ واپس لوٹ آئی، اگر میں مر گئی دوری میں آقا، اگر میں پھر نہ واپس لوٹ پاؤں، محبت سے کہیں آؤ نہ بیٹی، بمشکل چیخیں اپنی روک پاؤں، نبی کے صحن میں پہلا قدم ہو، اجازت مانگ کر اندر بڑھاؤں، اور مدینے میں مجھے ٹھہرا لیں آقا، میرا گھر بس یہیں بنوا دیں آقا، مدینے میں مجھے ٹھہرا دیں آقا، میرا گھر بس یہیں بنوا دیں آقا، نہیں ہمت رہی اب دھوپ دیکھوں، ہمیشہ کے لیے اب کر دیں چھاؤں، نہیں ہمت رہی اب دھوپ دیکھوں، ہمیشہ کے لیے اب کر دیں چھاؤں، مدینے میں مجھے ٹھہرا لیں آقا، میرا گھر بس یہیں بنوا لیں آقا، نہیں ہمت رہی اب دھوپ دیکھوں، ہمیشہ کے لیے بس کر دیں چھاؤں، نبی کے صحن میں پہلا قدم ہو، اجازت مانگ کر اندر بڑھاؤں، محبت سے کہیں آؤ نہ بیٹی، بمشکل چیخیں اپنی روک پاؤں۔ نبی کے صحن میں پہلا قدم ہو، اجازت مانگ کر اندر بڑھاؤں، محبت
بمشکل چیخیں اپنی روک پاؤں محبت سے کہیں آؤ نا بیٹی بمشکل چیخیں اپنی روک پاؤں میرے آقا مجھے کیوں بھیجتے ہیں جدائی اتنی لمبی کھینچتے ہیں میرے آقا مجھے کیوں بھیجتے ہیں جدائی اتنی لمبی کھینچتے ہیں اگر میں مر گئی دوری میں آقا اگر میں پھر نہ واپس لوٹ پاؤں اگر میں مر گئی دوری میں آقا اگر میں پھر نہ واپس لوٹ پاؤں اجازت مانگ کر اندر بڑھاؤں مدینے میں مجھے ٹھہرا لے آقا میرا گھر بس یہی بنوا لے آقا مدینے میں مجھے ٹھہرا لے آقا میرا گھر بس یہی بنوا لے آقا نہیں ہمت رہی اب دھوپ دیکھوں ہمیشہ کے لیے اب کر دے چھاؤں ہمیشہ کے لیے اب کر دے چھاؤں نہیں ہمت رہی اب دھوپ دیکھوں ہمیشہ کے لیے اب کر دے چھاؤں نبی کے صحن میں پہلا قدم ہو اجازت مانگ کر اندر بڑھاؤں محبت سے کہیں آؤ نا بیٹی بمشکل چیخیں اپنی روک پاؤں اجازت مانگ کر اندر بڑھاؤں ایسے بہت سارے منی میلاد دیکھنے کے لیے ہمارے ساتھ رہیے گا چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا ویڈیو کو لائک کیجیے گا شیئر کیجیے گا آپ کے کمنٹس کا ہمیں انتظار رہے گا اللہ تعالی ہم سب کو بار بار اکٹھے مدینہ پاک اور مکہ پاک میں حاضری کی سعادت
عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔